जो जितना दूर होता है नज़रों से उतना ही दिल के पास होता है, मुश्किल से भी। जिसकी एक झलक देखने को ना मिले वही जिंदगी में सबसे खास होता है। बहुत नज़दीक से देखा है जिंदगी को तभी तो सबसे दूर बैठा हूँ मैं, मुझे बस अब खुद को ढूंढना है, बाकी सब कुछ तो इंटरनेट पर है। कभी किसी से बात करने की आदत मत लगाना, क्योंकि जब वो बात करना छोड़ देता है तो जीना मुश्किल हो जाता है। रिश्तों का गलत इस्तेमाल कभी मत करना। अच्छे लोग जिंदगी में बार बार नहीं आते, सहेलियां जो सहना था। अब सिर्फ जीना है सबको नज़रअंदाज करके। भूलना मुश्किल होता है फिर भी लोग भूल ही जाते हैं, निगाहों से भी चोट लगती है जनाब। जब कोई देखकर भी अनदेखा कर देता है आंखें मगर उदास हों तो कितना भी मुस्कुरा लो, दिल का दर्द चेहरे पर साफ दिखाई देता है। मैं दूसरों जैसा कभी नहीं बन पाऊंगा और मुझे मेरे जैसा कोई नहीं मिला। मुस्कुराहटे झूठी भी दुआ हुआ करती थी। इंसान को देखना नहीं बस समझना सीखो। अगर साथ नहीं दे सकते तो साथ निभाने का वादा तो मत किया करो। तुम्हें तो फर्क नहीं पड़ेगा मगर सामने वाला टूट जाएगा। जो जा रहा है उसको जाने दो, आज रुक भी गया तो कल चला जाएगा। जो इंसान हर किसी को इज्जत और प्यार नहीं देगा आलस में, वो खुद भी बहुत बड़ा इज्जतदार होता है, क्योंकि एक इंसान दूसरे को वही देता है जो उसके पास होता है। कोई आपको ना समझे तो टेंशन मत लेना, क्योंकि अच्छे लोग और अच्छी किताबें हर किसी को समझ नहीं आते। बहुत फर्क होता है मजे और आनंद में। मजे के लिए पैसे की जरूरत होती है और आनंद के लिए सिर्फ परिवार और मित्र की। बीत जाती है जिंदगी ढूंढने में कि होना क्या है, जबकि मालूम ये भी नहीं है कि जो मिला है उसका करना क्या है। जरूरी नहीं कि कुछ गलत करने से ही दुख मिले, कभी कभी हद से ज्यादा अच्छे होने की भी कीमत चुकानी पड़ती है जिंदगी को। ने मुझे सिखाया है कि लोग हमारी खामियों में ज्यादा खूबियों की वजह से हमें नापसंद करते हैं। ज्यादा उम्मीद मत रखना किसी से, क्योंकि जितना ज्यादा लगाव होता है उतना गहरा घाव होता है। मन खराब हो तो भी खराब शब्द ना बोले, बाद में मन सही हो सकता है लेकिन बोले गए शब्द नहीं। जिंदगी ने मुझे यही सिखाया है कि मेहनत करो, रुको मत, और हालत कैसे भी हो क्यों ना हो किसी के आगे झुको मत। तरह के लोग होते हैं, एक जो साथ रहने के लिए वजह ढूंढते हैं और जो दूसरा रिश्ता तोड़ने के लिए बहाना ढूंढते हैं। एक सच ये भी है कि हर कोई खैरियत पूछने वाला आपकी खैरियत नहीं चाहता। कभी कभी हम गलत नहीं होते पर हमारे पास वो शब्द ही नहीं होते जो हमें सही साबित कर सके। अपनों को गिराने के लिए कई बार अपने ही अपनों के बारे में गलत अफवाह फैला देते हैं। हालिफ कर लीजिए या गवाह दीजिए मगर अपने स्वार्थ के लिए किसी का इस्तेमाल मत कीजिए। खफा होकर कोई साथ ना दे तो कोई बात नहीं, लेकिन साथ रहकर कोई दगा करे तो ये बर्दाश्त नहीं होता। जब अक्ल पर पर्दा पड़ता है तो सबसे पहले समझाने वाला ही बुरा लगता है। दरवाजा छोटा ही रहने दो अपने घर का, जो झुक के जाएगा समझो वो है अपना। किसी के साथ टाइम पास करने के लिए रिश्ता ना रखो, बल्कि रिश्ते निभाने के लिए टाइम रखो। फर्क नहीं पड़ता कि कौन आपको पाने के लिए मरता है, मायने तो ये करता है कि कौन आपको खोने से डरता है। बात उन्हीं से करो जो तुमसे बात करना चाहता है, क्योंकि किसी के पीछे खुद को जलील करवाना अच्छी बात नहीं। यहाँ तो अपनी सांसों पर भरोसा नहीं है और आप दूसरे पर भरोसा करते हो मतलब तो उस इंसान के लिए जिसने तुम्हें तड़पता छोड़ दिया। छोड़ने से पहले ये भी नहीं सोचा कि आपके दिल पर क्या बीतेगी। अक्सर वही इंसान छीन लेता है मुस्कान चेहरे की जिस इंसान को तुमने ये महसूस करा दिया हो कि वो जरूरी है तुम्हारे लिए। बहुत अजीब है इस दुनिया के लोग, उन्हें जितना मोहब्बत दो वो उतना ही दर्द देते हैं। टेंशन एक ऐसा गिफ्ट है जो हमारे अपने ही हमें देते हैं। अक्सर खास लोग ही खास दर्द दे जाते हैं। लोगों से सीखा है मैंने, ज़्यादा मीठा बोलने वाले लोग अंदर से कड़वे और कड़वा बोलने वाले लोग अंदर से मीठे होते हैं। कुछ कठिन फैसले लेने पड़ते हैं कल तो बेहतर बनाने के लिए। खुद से बहुत लड़ना पड़ता है सही रास्ते पर जाने के लिए। कुछ बातें और कुछ यादें नींद उड़ा जाती है, माफ़ी से कुछ नहीं होता। कुछ बातें दिल को लग जाती हैं जो कभी भुलाई नहीं जाती। अगर जो चाहा है वो नहीं मिला तो एक बार उसे जो मिला उसे चाहकर देखो। एक वक्त के बाद देर रात तक बातें करने वाले दो शब्द अनजान एक दूसरे के लिए अजनबी बन जाते हैं।
غلطی پر ساتھ چھوڑے جانے والے لوگ بہت ملتے ہیں، لیکن غلطی پر سمجھا کر ساتھ نبھانے والے لوگ بہت کم ملتے ہیں۔ ہماری زندگی میں کچھ لوگ ایسے ہی ہوتے ہیں جو ہم سے کتنی بھی بات کر لیں مگر من نہیں بھرتا۔ یاد تو بہت آتے ہو لیکن اب ملنے کا من نہیں کرتا تم سے۔ جب قسمت اور حالات دونوں خراب ہو تب بہت کچھ سننا اور سہنا پڑتا ہے۔ جب پیسے آتے تو عزت بھی آ جاتی ہے، لیکن یاد رکھنا وہ عزت پیسے کی ہوتی ہے، آپ کی نہیں۔ پریشانیاں ہماری کمزوری ثابت نہیں کرتی بلکہ ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ ہمیں اور کوشش کرنے کی ضرورت ہے۔ دل میں بسنے والا سب کو ملتا ہے لیکن دل کو سمجھنے والا نصیب والوں کو ہی ملتا ہے۔ محبت میں ہم انہیں بھی ہارے ہیں جو کہتے تھے ہم صرف تمہارے ہیں۔ نفرت نہیں ہے تم سے لیکن اب محبت بھی نہیں ہے۔ بچھڑنے کا دکھ تو ہے پر اب ملنے کی چاہت نہیں ہے۔ پیار اور بھروسہ دو ایسے پکشی ہیں، اگر ان میں سے ایک اڑ جائے تو دوسرا اپنے آپ اڑ جاتا ہے۔ جب کوئی آپ کی بات کا یقین نہ کرے تو خاموش رہنا ہی بہتر ہے۔ دنیا میں ہزاروں رشتے بناؤ لیکن ایک رشتہ ایسا بناؤ کہ جب وہ ہزاروں تمہارے خلاف ہو تو وہ ایک تمہارے ساتھ ہو۔ من پسند ویکتی کے ساتھ چند بات چیت پورا دن خوش رکھنے کے لیے کافی ہوتی ہے۔ جیون کا وہی رشتہ سچا ہے جو پیٹھ پیچھے بھی سمان دے۔ بھیڑ میں سب لوگ اچھے نہیں ہوتے، اچھے لوگوں کی بھیڑ نہیں ہوتی۔ شانتی کی اچھا ہو تو پہلے اچھا کی کرو۔ یاد رکھیے سفلتا انات ہوتی ہے اور سفلتا کے رشتے دار بہت ہیں۔ مشکل کوئی آ پڑے تو گھبرانے سے کیا ہوگا، جینے کا ترکیب نکالو۔ مر جانے سے کیا ہوگا، ڈھل جاتی ہے ہر چیز اپنے وقت پر۔ بس ایک پیار ہے جو کبھی بوڑھا نہیں ہوتا۔ اپنے پن کے لیے کسی کو اپنا بنانا ضروری نہیں ہے، جس سے بھی اپناپن مل جائے وہی اپنا ہے۔ دوست کتاب راستہ اور سوچ غلط ہو تو گمراہ کر دیتے اور صحیح ہو تو جیون بنا دیتے۔ گنہگاروں کی آنکھوں میں جھوٹے غرور ہوتے ہیں، بیاں شرمندہ تو صرف بے قصور ہوتے ہیں۔ کچھ لوگ مجھے غلط سمجھتے ہیں اور مجھے اب کوئی فرق نہیں پڑتا کیونکہ ان کے ساتھ اچھا بننے کے لیے میں نے اپنا بہت کچھ گنوا دیا۔ جس طرح سکے کے دو پہلو ہوتے ویسے ہی انسان کے بھی دو پہلو ہوتے، اندر سے کچھ اور باہر سے کچھ اور۔ ضروری نہیں کہ پیار ہمیشہ چہرہ دیکھ کر ہی ہو، کبھی کبھی کسی کے نیچر سے بھی پیار ہو جاتا ہے۔ جو انسان آپ سے سب سے زیادہ پیار کرتا ہے وہی انسان آپ سے سب سے زیادہ غصہ کرتا ہے۔ جسے ہمیں سب سے زیادہ چاہتے ہیں اسی میں سب سے زیادہ طاقت ہوتی ہے ہمیں رلانے کی۔ آپ کو کھونے سے بہت ڈرے گا وہ انسان جو آپ سے سچ میں پیار کرتا ہوگا۔ اس انسان کو کبھی مت کھونا جو آپ کو ڈانٹے بھی خود اور منائے بھی خود۔ آپ کے رپلائی کرنے کی اسپیڈ بتاتی ہے کہ آپ ٹائم دے رہے ہیں یا ٹائم پاس کر رہے ہیں۔ کئی بار چیزوں کو روکے رکھنا آپ کو بہت نقصان پہنچ سکتا ہے، اس لیے کچھ چیزوں کے زندگی سے جانے میں ہی بھلائی ہے۔ آج کل دھوکہ بھی لوگ بڑے دھوکے سے دیتے ہیں، ادھر پیار جتاتے اور دل کہیں اور لگاتے ہیں۔ کوئی فائدہ نہیں ہے کسی کے پیچھے کا ہنستے ہنستے اپنا جیون بتاؤ اور بھول جاؤ اسے جو تمہیں بھول گیا ہو۔ آپ کو جب کسی کے ساتھ فیصلہ نہ ہو تو لگے تو آپ کو فیصلہ بنا بھی لینا چاہیے۔ وہی رشتہ زیادہ سفل رہتا ہے جہاں پیسوں کا لین دین کم اور پیار کا لین دین زیادہ رہتا ہے۔ اگر اپنی نیت صحیح ہے تو آپ کو غلط راستے بھی صحیح منزل کو لے جائیں گے۔ جب انسان کا وقت بدلتا ہے تو غیروں سے زیادہ اپنے جلتے ہیں۔ دھوکے باز لوگ دھوکہ دیں گے اور بعد میں اپنی مجبوریاں نبھائیں گے۔ بنا آواز کے رونا رونے سے زیادہ درد ہوتا ہے۔ آپ کسی سے صرف اتنا ہی ملو جتنا وہ آپ سے ملنا چاہتا ہے۔ کون کب کس کا کتنا اپنا ہے یہ صرف وقت بتاتا ہے۔ زندگی میں ایک ہی اصول رکھو، یاری میں غداری نہیں اور غداروں کے ساتھ یاری نہیں۔ انسان کی سمپتی نہ دولت ہے نہ دھن ہے، اس کی سمپتی تو اس کا ہنستا ہوا پریوار اور پرسنت من ہے۔ کیوں چنتا کرتے ہو اگر لوگ تمہیں نہیں سمجھتے؟ واستو میں تو چنتا تمہیں تب کرنی ہے جب تم خود کو ہی نہیں سمجھ پاؤ۔ آپ اپنی خوشیاں چاہے کسی کے ساتھ بھی بانٹ لو لیکن اپنا درد اور اپنا سکھ صرف بھروسے مند کے ساتھ ہی بانٹنا چاہیے۔ کسی سے حد سے زیادہ امید لگاؤ تو ایک دن خود اس امید کے ساتھ ٹوٹ جاؤ گے۔ اندر سے ٹوٹے ہوئے لوگ چاہے کتنا بھی مسکرا لیں
ان کی اداسی ان کے چہرے پر دکھی جاتی ہے۔ تمہیں چاہنے والے انسان تم سے سچا پیار کرتا ہوگا تو اس کے اندر ایک خاص عادت ضرور ہوگی۔ وہ تمہارے دل کا حال تمہارا چہرہ دیکھ کر ہی سمجھ جائے گا۔ اپنے دل کی بات کسی سے نہ کہے، ویسے ہی کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تکلیف دینے والے کو بھولے ہی بھول جاؤ، مگر تکلیف کے ساتھ دینے والے کو کبھی مت بھولنا۔ غلط فہمی کو دور نہ کیا جائے تو وہ نفرت میں بدل جاتی ہے۔ جب انسان صبر کرنا سیکھ لیتا ہے تب اسے زندگی بہت خوبصورت لگنے لگتی ہے۔ ایک دوسرے کے جیسا ہونا ضروری نہیں بلکہ ایک دوسرے کے لیے ہونا ضروری ہے۔ ہم ہر کسی کے لیے بس ایک وقت تک ضروری ہوتے ہیں۔ کچھ لوگ ظاہر نہیں کرتے لیکن پرواہ بہت کرتے ہیں۔ پورے زمانے کو کسی کو اتنا بھی حق مت دو کہ وہ فیصلہ کرے کہ آپ کو کب رونا ہے اور کب ہنسنا ہے۔